बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में बात करेंगे कि अब नवाज शरीफ को ग्रीन सिग्नल मिल गया है। और क्यों मिल गया है? क्योंकि काजी आ गया है। जी हाँ, इसके अलावा बात करेंगे कि एक मासूम जान ले ली गई है और वो क्या मामला है उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं नवाज शरीफ की वापसी से मुतलिक और बात करते हैं इससे जुड़े एक और किस्से की। और वो किस्सा क्या है? किस्सा ये है कि अब नए चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा जो हैं वो अपने मनसब पर विराजमान हो चुके हैं। और अब उसके बाद नून लीग ने वो नज़रें जमा ली हैं कि अब उनके हक़ में हर फैसला आ जाएगा। आपको याद होगा कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा जो हैं उन्होंने पार्लियामेंट की तकरीब से भी ख़िताब किया था, जिसके बाद एक बहुत बड़ा जो तूफ़ान बरपा हुआ था मीडिया में। और नाक़दीन ने कहा था कि इनका इस तरह से ख़िताब करना इस बात की तरफ इशारा करता है कि इनकी पोजीशन क्या है, इनका झुकाव किस तरफ है। और नून लीग को भी यही लगता है कि अब जो काजी फ़ाइज़ ईसा हैं वो उनके हक़ में फ़ैसला कर देंगे। और अच्छा, इसमें एक मज़े की बात यह है कि काजी फ़ाइज़ ईसा वो शख्स हैं जो हमेशा से जिनके बारे में एंटी एस्टेब्लिशमेंट अप्रोच रही है कि वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट हैं। तो आप ये देखिए कि नवाज शरीफ भी किसी वक्त में एंटी एस्टेब्लिशमेंट होते थे, लेकिन अब आप देखिए कि वो ना उन्होंने साबिक आर्मी चीफ़ को रगेदा ना तनकीद की। अब उनकी करंट आर्मी चीफ़ के साथ भी बड़ी यस है। तो अब आप देखिए कि उनका जो नज़रिया है वो गिरगिट की तरह चेंज हो चुका है। लेकिन जो काजी फ़ाइज़ ईसा है, क्या वो भी इस तरह रंग बदल सकते हैं? ये देखने से ताल्लुक़ रखती है बात कि वो अपने फ़ैसलों में इस तरह से तासुर देते हैं कि वो एस्टेब्लिशमेंट प्रो एस्टेब्लिशमेंट हैं या एंटी एस्टेब्लिशमेंट हैं। उन्होंने फैज़ाबाद धरने का जो फ़ैसला दिया था, जिसको एक तरीक़ी फ़ैसला कहा जाता है, उन्होंने उस वक्त के आर्मी चीफ़ को भी कटहरे में लाके खड़ा कर दिया था। तो कहने का मकसद ये है कि काजी फ़ाइज़ ईसा से ये तवक्को कर रही है नून लीग कि वो आएंगे और अब सब कुछ साफ़ हो जाएगा। शीशे की तरह नवाज शरीफ ड्राई क्लीन में जो है वो गोल गोल घूमेंगे और बिल्कुल करप्शन से पाक हो जाएंगे। इनके सारे मुकदमात माफ़ हो जाएंगे, इनकी सज़ा, इनकी नहली ख़त्म हो जाएगी। और मरीम नवाज़ को देखिए कि उन्होंने अपने जो नून लीग के इजलास उसमें बात की है कि आज से अदल के ऐवानों में इंसाफ का बोलबाला होगा। तो इससे क्या मुराद ली जा सकती है? अगर देखें ना, अब मरीम नवाज़ की इस बात से तो ये तासुर जाता है कि अब काजी फ़ाइज़ ईसा आ गए हैं तो अब उनकी बल्ले बल्ले हो जाएगी। अब नवाज शरीफ के केसेस ख़त्म हो जाएंगे, मरीम नवाज़ के केसेस ख़त्म हो जाएंगे, शरीफ फैमिली के केसेस ख़त्म हो जाएंगे और वो उनकी नहली भी ख़त्म कर देंगे और वज़ीर आज़म बन जाएंगे। अगर ऐसा नहीं है तो फिर अपनी पोजीशन क्लियर करनी चाहिए काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को कि भाई ऐसी बात नहीं है। और देखिए इनके ऊपर भी एक बहुत भारी ज़िम्मेदारी आयद होती है। वो ज़िम्मेदारी क्या है कि अब देखें, अगर ये इस तरह से तासुर देते हैं और पीटीआई की गिरद मज़ीद गहरा तंग होता है, उनको केसेस में रिलीफ नहीं मिलता सुप्रीम कोर्ट से, तो ये भी जस्टिस जाएगा। लाजमी बात है कि वो जो तासुर था कि काजी फ़ाइज़ ईसा का झुकाव किस तरफ है, तो वो फिर बात सच्ची साबित हो जाएगी। फिर अगर इसी तरह नवाज शरीफ को रिलीफ मिलना शुरू हो जाता है तो वो भी एक बात सच्ची साबित हो जाएगी। अब मुझे नहीं पता कि वहाँ पे जो लंदन में बैठे कानूनी माहिरीन हैं वो कह रहे हैं नवाज शरीफ को कि आपको क्लीन चिट मिल गई है। अब वो खुद साख्ता क्लीन चिट मिल गई है और यहाँ अगर उनकी गिरफ्तारी हो जाती है और अगर इनकी तवक्कुआत के बरखिलाफ़ निकलते हैं चीफ जस्टिस साहब, तो फिर क्या मामला होगा? फिर इनके लिए कितनी मुश्किलात क्रिएट होंगी, ये देखने से ताल्लुक़ रखती है बात। फिर ये इनको भी गालियाँ देंगे। अभी तो वो जस्टिस उमर अता बंदयाल उनको तनकीद का निशाना बना रहे हैं। और इसके अलावा साबिक जो चीफ जस्टिस थे साकिब निसार साहब, उनको भी तनकीद का निशाना बनाया कि ये तो अदलिया के नाम पर दब्बा थे, कलंक थे। तो अभी तो ये गुनगा रहे हैं करंट आर्मी चीफ़ के, जो नए आर्मी चीफ़ कह रहा हूँ, सॉरी, चीफ जस्टिस के। तो अब देखते हैं कि ये गुण कितनी देर तक ये गाते हैं। अगर इनकी तवक्कुआत की, क्योंकि ज़ाहिर बात है, मैं जिस तरह कह रहा हूँ कि इनके ऊपर एक ज़िम्मेदारी आयद होती है कि अगर ये इनके ऊपर पहले से रजिस्टर जा रहा है कि ये जानिबदार है, तो इन्होंने धोना है इसको। ये कहते हैं कि मैं आइन की पासदारी करने वाला जज हूँ। तो अब वो देखते हैं कि उस तरह से नज़र भी आते हैं कि नहीं आते। तो कुछ तो कानूनी माहिरीन और जो तज्ज़ियाकार हैं वो तो ये कहते हैं कि अब जब चीफ जस्टिस ये आ गए हैं तो अब करंटली ये इनके बरक्स ही निकलेगी, नून लीग के बरक्स ही निकलेगा काम सारा। और एन मुमकिन है कि चीफ जस्टिस जो हैं वो इमरान खान को भी केसेस के अंदर कुछ रिलीफ दें और एक लेवल प्लेइंग फील्ड जो है उसकी राह हमवार करें। और बहरहाल अब इन पे एक बड़ी ज़िम्मेदारी एक 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाने की है। इसके अलावा अब ये जो आज खुली कचहरी लगी और पूरी मीडिया में कवरेज गई और खुली समाअत हुई सुप्रीम कोर्ट रिव्यू जजमेंट केस की, जिसमें आर्टिकल 184 से मुतल्लिक ये केस है
جس میں اسقط نوٹس کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ چیف جسٹس جو ہے وہ اکیلا سو موٹو نوٹس نہیں لے گا. اس ایکٹ کے تحت 3 ججز ہوں گے, سینئر 3 ججز بشمول چیف جسٹس, اور وہ مل بیٹھ کر یہ فیصلہ کریں گے کہ اس کیس کے اوپر جو ہے وہ اسقط نوٹس لیا جا سکتا ہے یا نہیں لیا جا سکتا. اس حوالے سے تھا. لیکن ظاہر سی بات ہے جو قاضی فائز عیسیٰ ہیں ان کے جو ہیں اس حوالے سے ریمارکس بڑے واضح ہیں پہلے بھی, اور اس کے بعد جب یہ ایکٹ کو معطل کیا تھا, حکم امتناع دیا تھا عطا بندیال نے, تو اس کے بعد وہ کسی کیس میں نہیں بیٹھے تھے قاضی فائز عیسیٰ. تو اب بھی آج بھی انہوں نے یہی ریمارکس دیے کہ اگر ایسے اختیارات کا کیا فائدہ جو سپریم کورٹ کو نقصان پہنچائے, جو عدلیہ کو نقصان پہنچائے, مجھے ایسے اختیارات نہیں چاہیے. تو ان کا تو اس کے حق میں ووٹ جا رہا ہے, اور باقی بھی 15 رکنی بینچ بیٹھا ہے, فل کورٹ بیٹھا ہے. اگر 15 میں سے 8 ججز بھی کہہ دیتے ہیں کہ اس کو نہیں ہونا چاہیے, تو پھر چیف جسٹس کے لیے ایک بڑا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا کہ ان کے اوپر عدم اعتماد کر دیا گیا ہے پورے بینچ نے. کیونکہ اب یہ سپریم کورٹ کے پورے 15 ججز ہیں نا, ان میں سے اگر 8 ججز نے کہہ دیا کہ بھائی یہ سپریم کورٹ ریویو ججمنٹ جو ہے یہ کل عدم قرار دیا جائے, اور چیف جسٹس جو ہے وہ خود نوٹس لے سکتا ہے, تو پھر تو یہ لوگ فارغ ہو گئے. ظاہر سی بات ہے ابھی بھی عطا بندیال کے گروپ کے ججز موجود ہیں جنہوں نے آنے والے وقتوں میں چیف جسٹس بننا ہے. تو یہ کہنا کہ اب سب کچھ ان کے حق میں چلا جائے گا تو وہ بھی ایسا نظر نہیں آتا. لیکن بہرحال اب اس کیس سے سارا کچھ واضح ہو جائے گا, اور اگر اس کیس میں کہہ لیں کہ ان کے حق یعنی مطلب اس کو اڑا دیا جاتا ہے اس قانون کو, کہ اور یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ عطا بندیال جو سوچ رکھتے تھے وہ ٹھیک ہے, تو پھر قاضی فائز عیسیٰ کی ساکھ پر ایک بہت بڑی ضرب لگے گی. اور ان کے لیے آگے جو 25 اکتوبر 2024 کو ریٹائر ہو رہے ہیں, تو اس وقت تک وہ اپنا ٹینور پورا کر سکتے یا نہیں کر سکتے, یہ بھی دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے. تو بہرحال ابھی نواز شریف کی امیدیں بن گئی ہیں. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم مینار پاکستان جلسہ گاہ میں جائیں گے, جیل نہیں جائیں گے. تو دیکھتے ہیں کہ ان کی خواہش پوری ہوتی ہے یا ان کو جیل کی جو ہے وہ جیل کی راہ تکنی پڑتی ہے. لیکن ایک اور بڑا افسوسناک واقعہ میں اب سے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں کہ ایک پی ٹی آئی کے سابق رہنما ہوتے تھے عباد فاروق, جن سے متعلق 2 ویڈیوز متضاد ویڈیوز آئی تھی 9 مئی کے بعد, کہ پہلے وہ کہہ رہے تھے کہ میں نے پی ٹی آئی نہیں چھوڑی, پھر بعد میں ان کا ایک اور سٹیٹمنٹ آیا کہ میں پی ٹی آئی چھوڑ رہا ہوں. ظاہر سی بات ہے جس طرح سے ایک پریس کانفرنس کی جاتی ہے پھر اس کے بعد بندوں کو چھوڑ دیا جاتا ہے, لیکن ان کو عباد فاروق کو ان کی فیملی کو زدوکوب کیا گیا, اور ان کا ایک بیٹا ہے عماد عباد فاروق, وہ اب اس دنیا میں نہیں رہا. اس نے دیکھا کہ پولیس جس طرح سے ان کے والدہ کے ساتھ یا ان کی دادی کے ساتھ سلوک کر رہی تھی, اس کو دیکھ کے وہ ذہنی طور پر ٹارچر میں رہا, اور پھر وہ ہاسپٹلائز ہو گیا, کومے میں چلا گیا, اور پھر اب وہ اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے. تو یہ انصاف کے منہ پر بڑا تماچا ہے. اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کیا اس پہ ایکشن لیں گے؟ کیا 9 مئی کے واقعات میں ملوث وہ لوگ جن کا تعلق نہیں ہے, جو قصوروار نہیں ہے, کیا ان کو بھی اسی طرح سزائیں دی جائیں گی؟ کیا یہ جو آرمی ایکٹ کے تحت جو قانون ہے اس کے حوالے سے کیا فیصلہ دیتے ہیں چیف جسٹس, یہ بھی دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے. صرف سپریم کورٹ ریویو ججمنٹ کیس جو ہے وہی اہمیت کا حامل نہیں ہے, بلکہ آرمی ایکٹ والا کیس بھی بہت اہمیت کا حامل ہے, جس کے بل پر ہر ایک مظلوم کو بھی سزا دی جا رہی ہے جو اس کیس پہ انوالو نہیں ہے. وہ جو بچہ ہے وہ اپنے والد کی راہ تک رہا ہے کہ والد آ کے مجھے ملیں. لیکن بہرحال اب بڑی مشکلات ہیں, بڑی ٹینشنیں ہیں ان گھر والوں کے لیے, اور عباد فاروق کے لیے بھی, کہ انہوں نے اپنا بچہ کھو دیا ہے. تو 9 مئی کی واقعات کی آڑ کے اندر ظلم کی جو داستان ہے اس کو بھی رقم کیا جا رہا ہے. آپ دیکھیے کہ جو عمران ریاض خان ہیں وہ تاحال لاپتہ ہیں, جن کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ اس ہفتے جو ہے کوئی ان کے لیے اچھی خبر آئے گی, لیکن اچھی خبر نہیں آئی. اور میں ہمیشہ سے کہتا آ رہا ہوں کہ وہ جو ان کے ارد گرد گھومتے تھے وہ مجھے نظر نہیں آتے, نہ وہ بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں عمران ریاض کے بارے میں. شاید وہ صرف ایک ویوز اور ریٹنگ کی آڑ میں ان کے ساتھ تھے, اسے تو یہی لگتا ہے. لیکن بہرحال عمران ریاض, اور اب دیکھیں نا عمران ریاض خان نہیں ہے تو ان کی آڈینس کو فائدہ بھی پہنچ رہا ہے, ان کو فائدہ بھی پہنچ رہا ہے کہ وہ آڈینس ادھر ڈائیورٹ ہو گئی ہے, ان کے پاس چلی گئی جو عمران ریاض کی آڈینس ہوتی تھی, کیونکہ وہ ان دنوں میں ولاگ نہیں کر رہے. ظاہر سی بات ہے وہ قید و بند کی صحبتیں برداشت کر رہے ہیں. تو بہرحال جب عمران ریاض خان آئیں گے تو پھر یہ لوگ کیا منہ دکھائیں گے ان لوگوں کو, کیونکہ وہ اس ٹائم تک ایکسپوز ہو چکے ہوں گے, بلکہ عمران ریاض کے سامنے ہو بھی چکے ہوں گے اب تک. تو آپ آواز اٹھائیے عمران ریاض کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جلد بخیر و عافیت جو ہے وہ اپنے گھر پہنچائے, اور وہ پھر سے ہمارے درمیان موجود ہوں, اور اسی طرح سے دھڑلے کے ساتھ ولاگس کرتے ہوئے نظر آئیں ہمیں. تو اب یہ ظلم کی جو زنجیر ہے اس کو توڑنے میں یا
جو عدل کی تلوار ہے قاضی فائز کی، کیا وہ اس کو توڑنے کی صلاحیت رکھتی ہے یا نہیں رکھتی، یہ ہمیں کچھ دنوں تک پتہ لگ ہی جائے گا۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔